fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop. To me, this is a very sad moment, and we will win this, and as far as I'm concerned, we already have one. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. अमरीकी सदारती इंतखाब में ड्रामाई मोड़, 3 स्विंग स्टेट्स में हारते हुए बाइडेन जीतने लगे। मिशिगन, विस्कॉन्सिन, नेवाडा में ट्रंप से आगे जाने लगे। तीनों रियासतों में कामयाबी की सूरत में व्हाइट हाउस जाने के लिए दरकार 270 इलेक्टरल वोट बाइडेन के हो जाएंगे। पेंसिल्वेनिया, नॉर्थ कैरोलिना, जॉर्जिया और अलास्का में ट्रंप आगे। इन 4 रियासतों में कामयाबी के बाद भी ट्रंप के 267 इलेक्टरल वोट बनेंगे। डोनाल्ड ट्रंप का मुकम्मल नताइज से कबल ही इंतखाब में कामयाबी का दावा, साथ ही फ्रॉड का इल्जाम। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान कर दिया। कहा, नताइज आते आते रुक गए हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि वोटिंग खत्म होने के बाद वोट मौसूल हों और गिनती में शामिल किए जाएं। साफ कहें तो वो इलेक्शन जीत गए हैं। डेमोक्रेट उम्मीदवार जो बाइडेन ने कहा कि आखिरी वोट की गिनती तक मुकाबला खत्म नहीं होगा। वो कामयाबी के रास्ते पर चल रहे हैं। All of those mail-in ballots start getting counted, and it turns out that Biden has won those seats. At which point Trump says, see, I told you the whole thing was fraudulent. I told you those mail-in ballots were crooked. अमरीकी इंतखाबात में सेनेटर बर्नी सैंडर्स की पेशगोई दुरुस्त साबित हो गई। उन्होंने कहा था कि इंतखाबात में पोस्टल बैलेट के जरिए डाले गए लाखों वोट की गिनती के लिए वक्त दरकार होगा। बेशतर डेमोक्रेट डाक के जरिए वोट करेंगे, जबकि रिपब्लिकन वोटिंग के लिए पोलिंग बूथ आएंगे। इलेक्शन की रात ऐसा लगेगा कि ट्रंप विस्कॉन्सिन, पेंसिल्वेनिया, मिशिगन में जीत रहे हैं, लेकिन जब दूसरे दिन डाक के जरिए आए वोट गिने जाएंगे तो पता चलेगा कि बाइडेन जीत गए। इस पर ट्रंप शोर मचाएंगे कि देखा, उन्होंने कहा था कि धांधली हुई है। लाहौर में गंदम और गन्ने की इमदादी कीमत में इजाफे के लिए एहतजाज करने वाले किसानों पर पुलिस का लाठी चार्ज, पानी की तोप का इस्तेमाल, कई किसान गिरफ्तार। किसान इत्तेहाद के सदर ने हुकूमत पर ग़िज़ाई किल्लत पैदा करने का इल्जाम आयद कर दिया। पंजाब हुकूमत का एक बार फिर किसानों के साथ मुज़ाकरात कामयाब होने का दावा। सूबाई वजीर अख्तर मलिक ने कहा कि किसान इत्तेहाद के रहनुमाओं ने धरना खत्म करने का ऐलान कर दिया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मरियम नवाज ने कहा है कि जुल्म की भी कोई हद होती है। आज किसानों पर लाठियां बरसाई जा रही हैं। उनकी पैदावार को जखीरा करके गंदम चीनी स्कैंडल में अपने एटीएम को नवाजा गया। मुल्क की पैदावार लूटने वालों को वजारतों से नवाजा गया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का भी किसानों की गिरफ्तारियों पर इजहार मजम्मत। कहा, किसानों के मुतालबात तस्लीम ना किए तो एहतजाज करेंगे। किसानों के हमदर्द बनने वाले भूल गए। इसी लाहौर में किसान अनाज फेंकते रहे। फोटोशूट के लिए किसानों से हमदर्दी दिखाने वाले बताएं, अपने 5 सालों में किसानों को क्या रिलीफ दिया था। वो आपने खुसूसी बराए इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान का अपोजिशन को जवाब। कहा, नून लीग ने अपने दौर में गन्ने के काश्तकार को क्या रिलीफ दिया। शहबाज गिल ने कहा, शरीफ फैमिली की मिल के बाहर गन्ने के पैसे मांगने पर किसानों पर लाठी चार्ज किया जाता था। गन्ने के काश्तकारों के आपके आकाओं की शुगर मिल्स के जरिए हड़प किए गए करोड़ों रुपए दिलवाए। मुशीर खजाना हफीज शेख का वज़ीर आला सिंध से वीडियो लिंक पर राबता। गंदम की इमदादी कीमत पर तबादला ख्याल। मुशीर खजाना का कहना था कि विफाक और सूबे मिलकर गंदम की मुतवाज़ी इमदादी कीमत तय करें। वजीर तवानाई उमर अयूब का नून लीग पर फंड्स के गलत इस्तेमाल का इल्जाम। कहा, नून लीग की हुकूमत ने फ्यूल के 80 अरब रुपए नंदीपुर प्लांट की तामीर में इस्तेमाल किए।
PSO को 80 अरब रुपए की अदाई न करके नंदीपुर पावर प्लांट की तामीर की गई। सेक्रेटरी पावर डिवीजन को मामला तहकीकात के लिए FIA को भिजवाने की हिदायत की है। फ्यूल की रकम दीगर कामों में लगाने और फर्नेस ऑयल के नुकसानात पर तहकीकात होंगी। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि आज़ादी इज़हार राय की आड़ में मुसलमानों की तौहीन नहीं होनी चाहिए। शान रसूल में गुस्ताखी कोई मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। कश्मीर पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की हिमायत करने पर बोस्निया के सदर के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आज़म के बोस्निया और पाकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ समझौतों पर दस्तखत की तकरीब से खिताब। सदर बोस्निया ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन के तहत पाकिस्तानी दस्तों ने बोस्निया में अहम किरदार अदा किया। दौरे पाकिस्तान पर उन्हें बहुत खुशी हुई है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि पाकिस्तानी अवाम आज तारीखी गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई का सामना कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को PTI के इंसाफियों से बचाना है। उस दौर में जलसे से खिताब, कहा इमरान खान का सस्ती बिजली का ऐलान आम आदमी के लिए नहीं, अमीरों की सनअतों के लिए बिजली सस्ती की जा रही है। जो भी अवाम के मुतालिबात होंगे उस पर काम करेंगे। इमरान खान की तरह आपसे पूछे बगैर फैसले नहीं करेंगे। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर सदारती रेफरेंस के फैसले में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मकबूल बाकर के इख्तिलाफी नोट। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि शहजाद अकबर ने नहीं बताया कि शिकायत कुनिंदा को लंदन जायदादों का कैसे मालूम हुआ। शिकायत कुनिंदा को मालूमात देने वाले ही कहानी के असल किरदार हैं। सदर ने समरी भेजने से पहले दिमाग इस्तेमाल नहीं किया। गैर कानूनी तौर पर मालूमात देने पर नादरा और SBR हुकाम के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। जमहूरियत में रियासत न हमारे साथ होती है न हमारी मुखालिफ, सिर्फ हम होते हैं। जस्टिस मकबूल बाकर ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने जस्टिस काजी फाइज ईसा को ओहदे से हटाने के लिए रेफरेंस दायर किया। उन पर लगाए गए इल्जामात बेबुनियाद और बदनीयती पर मबनी हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा है कि जज को रंग और नस्ल से बाला तर होकर कानून के मुताबिक फैसले करने चाहिए। बेंच और बार निजाम आदमी के दो सुतून हैं। जजेस अपने फैसलों के जरिए बोलते हैं। सदर सुप्रीम कोर्ट बार फलवे हसन ने कहा कि न्याय के इक़दाम एक तरफा और सियासी इंतकाम पर मबनी है। आला अदलिया को एहसास अमल शफ़ाफ बनाने के लिए कोई तरीक़ा कार वज़ा करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फैसल अरब की रिटायरमेंट पर उनके एजाज में फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का कहना है कि 1980 में जिनके पास 1 टका नहीं था आज बड़ी बड़ी इमारतों के मालिक हैं। उनके पास इतना पैसा कहां से आया? तहकीकात कर रहे हैं। सदर गवादर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मीर नवीद बलोच से मुलाकात में उन्होंने कहा कि जो लोग हुकूमत में रहे या हुकूमत में हैं, उनको कोई नहीं पूछता था। नैब ने उन पर हाथ डाला और पूछ रहा है कि बताया जाए गैर कानूनी काम क्यों किए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी का दौरा। ISTR के मुताबिक आर्मी चीफ को LOC की ताज़ा सूरत हाल और फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर भी ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने LOC के दोनों तरफ भारतीय जारहियत के शिकार कश्मीरियों के जज्बे को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा पाक फौज LOC के साथ रहने वाले लोगों के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती को यकीनी बनाएगी। आर्मी चीफ को रावलपिंडी कैंटोनमेंट में जारी तरक्याती कामों पर भी ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने तरक्याती कामों की रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया और सिविल इंतजामिया के किरदार को सराहा। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना की दूसरी लहर। तफरीही पार्कों को शाम 6 बजे, शादी हॉल्स, मार्केट और रेस्टोरेंट रात 10 बजे बंद करने का फैसला। तालीमी इदारों में मौसम सरमा की तातीलात मुकर्ररा वक्त से पहले करने पर गौर। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि सिंध में कोरोना केसेस की शरह बढ़कर 6.5% तक पहुँच गई है। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए अवाम इस अपील पर अमल करें। मुल्क में कोरोना से मजीद 18 अफराद इंतकाल कर गए। मजीद 1313 केसेस रिपोर्ट। इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन का कहना है कि कोरोना की दूसरी लहर की शिद्दत भी ज्यादा है। 24 घंटे में कोरोना के 62 केस पॉजिटिव आ रहे हैं। अवाम ने मास्क का इस्तेमाल और समाजी फासले की पाबंदी छोड़ दी है।
شادیوں کے بڑے اجتماعات سے گریز کرنے کی ضرورت ہے. تمام سیاسی اور دینی جماعتیں بھی بڑے اجتماعات سے گریز کریں. اس وقت اسپتال خود کورونا پھیلانے کا ذریعہ ہیں. طبی کارکن ڈاکٹرز اور نرسز شدت سے کورونا کی لپیٹ میں آ رہے ہیں. ڈاکٹرز کو حفاظتی کٹس فراہم نہیں کی گئیں. فیصل وابڈا نااہلی کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے ہیں کہ فیصل وابڈا نے 11 جون 2018 کو جمع کرائے گئے بیان حلفی میں کہا کہ وہ دوہری شہریت نہیں رکھتے. شہریت درج کرنے کی درخواست 25 جون 2018 کو منظور ہوئی. اس کا مطلب ہے کہ بیان حلفی جمع کراتے وقت وہ امریکی شہری تھے. فیصل وابڈا کے وکیل کا کہنا تھا کہ دستاویز کے مصدقہ ہونے پر اعتراض ہے. عدالت نے کہا کہ اسی لیے آپ کو بار بار نوٹس جاری کر رہے ہیں کہ جواب داخل کرائیں. آپ خود کو بند گلی میں لے جا رہے ہیں. عدالت کے ساتھ چھپن چھپائی نہ کھیلیں. فیصل وابڈا کے وکیل کی مہلت کی استدعا منظور. سماعت 12 نومبر تک ملتوی. میرپور خاص میں پسند کی شادی کرنے والی لڑکی کو زہر دینے کا انکشاف. پولیس ترجمان کے مطابق لڑکی نے 3 ماہ قبل پسند کی شادی کی تھی. 1 نومبر کو اس کی لاش پراسرار حالات میں اسپتال لائی گئی تھی. ویڈیو بیان میں لڑکی نے رضامندی سے شادی کا اعتراف کیا تھا اور بتایا تھا کہ وڈیروں نے فیصلے کے لیے بلایا ہے. اگر اسے یا اس کے شوہر کو کچھ ہو گیا تو زمیندار قتل کے ذمہ دار ہوں گے. تاہم بعد میں لڑکی کی لاش ملی. پولیس نے لڑکی کے بھائی سمیت 3 رشتہ داروں کو گرفتار کر لیا. مرکزی ملزم کریم بخش فرار. سندھ میں کم عمری میں پسند کی شادی کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. ہائی کورٹ نے 14 سالہ لڑکی کو دارالامان لاڑکانہ منتقل کرنے کا حکم دے دیا. لڑکی نے عدالت میں پولیس اور والدین سے تحفظ کی درخواست دی تھی. عدالت نے ریمارکس دیے کہ دستاویز کے مطابق لڑکی کی عمر 14 سال ہے. سندھ میں 18 سال سے کم عمر لڑکیوں کی شادی پر پابندی ہے. خلاف قانون شادی کرنے پر شوہر کے ساتھ جانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. لاڑکانہ کی 14 سالہ لڑکی نے کچھ عرصے قبل اپنے ٹیچر نور ربی سے پسند کی شادی کی تھی. ایک ہفتے کے دوران آلو، پیاز، ٹماٹر، لہسن، چینی، انڈے، گوشت اور LPG سمیت 17 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. ٹماٹر کی اوسط فی کلو قیمت میں 62 روپے 79 پیسے، پیاز کی فی کلو قیمت میں 4 روپے، آلو کی فی کلو قیمت میں 1 روپے 81 پیسے، چینی 4 روپے 15 پیسے اور LPG گھریلو سلنڈر کی قیمت میں 13 روپے فی کلو اضافہ ہوا. ایک ہفتے کے دوران مہنگائی میں 1.38% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. تازہ دودھ، دہی، گھی، نمک اور مرچ سمیت 27 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا. چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان نے کہا ہے کہ گلگت کا الیکشن صاف، شفاف اور آزادانہ ہوگا. دھاندلی کی افواہیں بے بنیاد ہیں. 2020 میں ووٹرز کی تعداد میں 1 لاکھ سے زائد کا فرق آیا ہے. اس مرتبہ کے الیکشن میں فوج کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. پولیس، رینجرز، SP کے اہلکار سیکیورٹی دیں گے. وفاقی وزیر اطلاعات سینیٹر شبلی فراز کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے صنعتوں کے لیے سستی بجلی کی فراہمی کا اعلان کیا ہے. یہ عوام کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور معاشی استحکام کی جانب اہم قدم ہے. چھوٹی اور درمیانی صنعتوں کو رعایتی نرخ پر بجلی کی فراہمی سے کارخانے چلیں گے. غریب مزدوروں کے چولہے بھی چلیں گے. عوام کو ریلیف پہنچانا حکومت کی پہلی ترجیح ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی بغیر پروٹوکول اچانک زفال پر آمد. وزیر اعلیٰ پولیس وین میں سہولت بازار گئے. عثمان بزدار نے سہولت بازار میں آتا اور چینی کا اسٹال چیک کیا. سہولت بازار میں عوام کو 1 کلو کے بجائے 2 کلو چینی فراہم کرنے کا حکم. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا سہولت بازار میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 845 روپے، چینی 81 روپے فی کلو دے رہے ہیں. قائم مقام گورنر اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ کسان مجبور ہو کر سڑکوں پر آ گئے ہیں. ان کے مطالبات تسلیم کیے جائیں. سندھ اور قومی اسمبلی میں کسانوں کے حق میں آواز اٹھنا خوش آئند ہے. ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ پنجاب میں احتجاج کرنے والے کسانوں کے مطالبات پر توجہ دی جائے.
گندم کی کم امدادی قیمت اور زیادہ لاگت کے خلاف کسان جدوجہد کر رہے ہیں. اس موت کی صورتحال پر حکومت کی جانب سے اینٹوں کے بھٹے بند کر کے مزدوروں کو بے روزگار کیا گیا. بھٹکا مزدوروں کو کسی قسم کا معاوضہ بھی نہیں دیا گیا. فیصل آباد کے مزدور بھی مناسب اجرت کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. ان مزدوروں پر ہڑتال ختم کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے. قومی عوامی تحریک کے سربراہ ایاز لطیف کلیچو نے کہا ہے کہ صوبائی اور وفاقی حکومت مل کر جزائر کا سودا کر رہے ہیں. عمران خان سے گزارش ہے کہ حکومت آتی جاتی رہتی ہے، سندھ کے عوام کو ایسا زخم نہ لگایا جائے. جزائر پر قبضے اور سندھ کی تقسیم کی سازش رد کرتے ہیں. سندھ کا کوئی بھی ذخیرہ اور جزیرہ وفاق کے حوالے نہیں ہونے دیں گے. جماعت اسلامی کے وفد کی کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات. مردم شماری کا مسئلہ وفاق میں اٹھانے پر گفتگو. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا مردم شماری کا مسئلہ CCI میں ہے، بلدیاتی ایکٹ میں ترمیم کر رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا مردم شماری کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو تسلیم نہیں کریں گے. پاکستان میں کئی ماہ بعد ڈالر 160 روپے کی سطح سے نیچے آ گیا. انٹر بینک میں ڈالر 15 پیسے کمی کے بعد 159 روپے 81 پیسے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں $1 5 پیسے کی کمی کے بعد 159 روپے 59 پیسے کا ہو گیا. جیو اور جنگ گروپ کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان 236 روز سے قید میں. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری روزنامہ جنگ، دی نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج کا سلسلہ جاری. راشدہ طلیب اور الہان عمر دوبارہ ایوان نمائندگان کی رکن منتخب ہو گئیں. راشدہ طلیب اور الہان عمر نے پہلی مسلمان اراکین کانگریس منتخب ہو کر تاریخ رقم کی تھی. راشدہ طلیب اور الہان عمر کو صدر ٹرمپ کی جانب سے مسلسل لفظی حملوں کا سامنا کرنا پڑا تھا. فلسطینی نژاد امریکی ایمان جوزے کو بھی کولوراڈو سے ایوان نمائندگان کی رکن منتخب ہو گئیں. امریکہ میں 2 خواجہ سراؤں نے سینٹ کی نشستیں جیت کر نئی تاریخ رقم کر دی. ریاست ڈیلاویئر اور ورمونٹ سے ڈیموکریٹک امیدوار سارا میکبرائٹ نے 86% اور ٹیلر سمال نے 40% سے زائد ووٹ حاصل کیے. واشنگٹن میں ٹرمپ کے مخالفین کا وائٹ ہاؤس کے قریب مارچ، بعض مشتعل افراد کا ہنگامہ. پولیس نے وائٹ ہاؤس کے قریب پہنچنے والے 3 افراد کو گرفتار کر لیا. ممکنہ ہنگاموں کے خدشے کے پیش نظر دارالحکومت واشنگٹن، لاس اینجلس اور نیو یارک سمیت کئی شہروں میں دکانوں اور ریسٹورنٹس کو لکڑی کے تختوں سے ڈھانپ دیا گیا. امریکہ کے صدارتی انتخاب میں سوئنگ اسٹیٹ سمجھی جانے والی ریاست فلوریڈا کی اورنج کاؤنٹی میں 102% ووٹ ڈالے گئے. حکام کے مطابق ایسا اس لیے ہوا کہ حلقے میں ووٹرز کے اندراج کی آخری تاریخ 6 اکتوبر گزرنے کے بعد بھی کچھ ووٹرز نے اپنے رہائشی پتے تبدیل کیے. انتظامیہ کے مطابق ووٹرز کی جانب سے آخری وقت میں پتے کی تبدیلی قانونی طور پر ممکن تھی. ممبئی پولیس نے بھارتی ٹی وی چینل کے چیف ایڈیٹر ارنب گوسوامی کو گرفتار کر لیا. ان پر 53 سال کے انٹیریئر ڈیزائنر کو خودکشی پر اکسانے کا الزام ہے. ٹی وی چینل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ارنب گوسوامی کے ساتھ مجرموں جیسا سلوک کیا گیا، بال کھینچے گئے، پانی بھی نہ پینے دیا گیا. مہاراشٹر کے وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ کوئی قانون سے بالاتر نہیں. برطانیہ میں کورونا وبا کے دوسرے لاک ڈاؤن کا آغاز آج رات سے ہو جائے گا. لاک ڈاؤن کی پابندیاں 2 دسمبر تک جاری رہیں گی. اٹلی میں 1 ماہ کے لیے رات کا کرفیو نافذ. ڈنمارک کے وزیر انصاف کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے پر وزیر اعظم اور 2 تہائی کابینہ ارکان تنہائی میں چلے گئے. افریقی ملک کینیا میں رات کے کرفیو میں جنوری تک توسیع کر دی گئی. آکسفورڈ یونیورسٹی کی کورونا ویکسین کے آخری مراحل کے نتائج سال کے آخر تک آنے کا امکان. پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان کی اسکاٹ لینڈ میں باکسر محمد وسیم سے ملاقات. محمد وسیم کو فائٹ کے لیے مشورے دیے. کہا محمد وسیم ورلڈ ٹائٹل کے لیے تیار ہیں. ان جیسا فائٹر پاکستان میں نہیں دیکھا.
لاہور قلندرز اور ٹیکنیکل ایجوکیشن اینڈ ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی پنجاب کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط. سی ای او لاہور قلندرز آصف رانا کا کہنا ہے کہ معاہدے کی بدولت لاہور قلندرز نے کرکٹرز کو فنی مہارت حاصل کرنے کا پلیٹ فارم بھی مہیا کر دیا ہے. آئی سی سی ون ڈے پلیئرز رینکنگ جاری. پاکستان کے کپتان بابر اعظم کی تیسری پوزیشن برقرار. اوپنر امام الحق تنزلی کے بعد 12ویں اور فخر زمان 18ویں نمبر پر چلے گئے. کرائے قاتلوں کا گروپ ایک اور قاتل کے نشانے پر آ گیا. سسپینس تھرل سے بھرپور نئی ایکشن فلم کانٹریکٹ 10 نومبر کو ریلیز ہوگی.